به فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله محبت کے ساتھ پڑھیں صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تسيا فرمایا اے مکہ والوں جن بیٹیوں کو تو
وہ بیٹیاں منحوس نہیں ہیں بلکہ فرمایا بیٹیاں رحم دعا کرتی ہیں. اور پھر والدین کا مقام بتایا کہ لو سبحان اللہ اللہ میرے آقا مدینہ مکہ کے اندر جب حضور کی ولادت ہوتی ہے میرے آقا نے فرمایا او مکہ والو تم میری ولادت سے پہلے والدین کو جا کے منیوں پہ بیچ کے آ جاتے تھے, لیکن جب میرے آقا آئے میرے آقا نے فرمایا او میرے غلامو او مکہ والو اگر کوئی بندہ محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ اپنے ماں باپ کے چہرے پہ دیکھے گا اللہ اسے ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے گا. حضور آئے نا, حضور نے فرمایا جا کے ماں باپ کو منڈیوں پہ بیچنا نہیں ہے بلکہ ان کے چہرے پر محبت سے دیکھنا ہے. پوچھا یا رسول اللہ کی مدد سے دن میں 100 مرتبہ دیکھے, فرمایا 100 مرتبہ دیکھے گا اللہ 100 مقبول حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا. پاک محمد نے فرمایا تسی کر لو خدمت مادی جس نے حضور نے کیا کہا کہ سبحان اللہ. میرے آقا نے فرمایا یہاں جا